11 रबीउल अव्वल जुमेरात के दिन इन्ना अतईना कल कौसर 3 नस्लों की तकदीरें बदल जाएंगी। इस वजीफ़े से करोड़ों रुपए का फ़ायदा होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, हमारी आज की वीडियो माह रबीउल अव्वल के हवाले से है। ये एक ऐसा वजीफ़ा है जिसको पढ़ने से आपकी सारी परेशानी दूर हो जाएगी। जो शख्स इसको पढ़ लेता है, अल्लाह ताला उसके घर और उसके घर के तमाम अफराद को माला माल कर देता है। और ये सूरत जो शख्स रबीउल अव्वल में अपने घर पढ़ेगा, अल्लाह ताला उस घर के लिए पूरे साल का रिज़्क खोल देगा। पूरे साल उस घर की हर मुश्किल परेशानी का ख़ात्मा हो जाएगा और इसकी बरकत से हर मसला हल हो जाता है। तंग दस्ती का ख़ात्मा हो जाता है। अगर कोई शख्स मकरूज़ है, कर्ज़े से निजात मिल जाती है। अगर किसी शख्स की इसके अलावा कोई हाजत हो, उसके तसव्वुर से पढ़ ले, अल्लाह ताला उसी मकसद के अंदर उस बंदे को कामयाबी अता फरमाता है। सूरतुल कौसर कुरान पाक की एक छोटी सी सूरत है जिसकी फजीलत बहुत ज़्यादा है। सूरतुल कौसर को कसरत से आपकी हर तकलीफ़, हर बीमारी, तंगदस्ती हो या गुर्बत, कर्ज हो या मर्ज हो, सूरतुल कौसर हर चीज़ के लिए नहायत ही ताकतवर है। कुरान और हदीस की रोशनी में इस सूरत की बहुत ज़्यादा अहमियत है। इस सूरत में अल्लाह ताला ने अपने प्यारे महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो टोक अंदाज में हुक्म दिया है कि आप पर जो किताबें वही के ज़रिए नाजिल की गई है, इसकी तिलावत करते रहो। किसी से डरने की और खौफज़दा होने की आपको ज़रूरत नहीं है। ये हुक्म तमाम उम्मत के लिए भी है, क्योंकि कुरान करीम के तमाम फ़ैसले और अहकाम पूरी तरह सच्चाई में हैं और इसमें किसी भी तरह की बातिल की आमेज़िश नहीं हो सकती। और इंसान को हर हाल में अल्लाह ताला को ही पुकारना चाहिए, क्योंकि अल्लाह ताला के सिवा कोई और पनाह देने वाला, रिज़्क देने वाला और मसाइल हल करने वाला नहीं है, क्योंकि अल्लाह ताला ही गफूरुर रहीम है और हर चीज़ पर कादिर है। इसके कब्ज़े कुदरत में दोनों जहानों की बादशाहत है और वो कुन की ताकत रखता है। मोहतरम नाजरीन, आपको नहायत कीमती अमल दे रहा हूँ। ये आपको दोबारा 1 साल के बाद मौका मिलना है और ये अमल आपको ऐसे दे रहा हूँ जो तीर बहदफ है और इस अमल की बरकतें पूरा साल रहती हैं। और इस कीमती अमल को जानने के लिए आप इस वीडियो को अव्वल से आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये मौका ज़िंदगी में बार बार नहीं मिलता। अगर अल्लाह ने आपको ये मौका दे दिया है तो खुदारा अगला साल बेहतर बनाना चाहते हैं और दोबारा अगले साल ही आपको इसकी ये बरकतें नसीब होंगी। बस आप इस अमल को अपनी डायरी में लिख कर रख लें और हर साल जब माह रबीउल अव्वल आए तो आप इस वजीफ़े को एक ही बार अपने घर में लाजमी पढ़ लिया करें। जो तरतीब, जो तरीक़ेकार मैं आपको बताऊँगा, इसके मुताबिक आप लिख कर रख लें। हर साल इस अमल को करते रहें। पूरा साल किसी और अमल करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। वो दोस्त अहबाब जिनके किसी काम के अंदर कोई भी किसी भी किस्म की रुकावट है, जो बड़े बड़े वज़ाइफ से हल नहीं हो रहा, या वो दोस्त अहबाब जो डॉक्टरों से मायूस हो चुके हैं, बीमारियां उनके घर में आ चुकी हैं, अब जाने का नाम नहीं लेती, इन दोस्त अहबाब से गुजारिश है कि इस अमल को एक मरतबा ज़रूर आज़मा लें, क्योंकि एक ही दिन का अमल है और रबीउल अव्वल की 11 को करना है। रबीउल अव्वल के हर दिन की इतनी फजीलत है। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद इरशाद फरमाया कि जब रबीउल अव्वल का कोई भी दिन होता है तो फरिश्ते मस्जिद के दरवाज़े पर खड़े हो जाते हैं और वो पहले आने वाले को पहले लिखते हैं, बाद में आने वाले को बाद में लिखते हैं, और जैसे जैसे जो शख्स मस्जिद में आता है इसके मुताबिक उसका नाम लिखा जाता रहता है। इसलिए दोस्तों, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो पहले आता है मस्जिद के अंदर, अल्लाह ताला उसको एक ऊँट ज़िबा करने का सवाब देता है। जो बाद में आता है इसको एक गाय ज़िबा करने का सवाब मिलता है। और जितनी जल्दी हो सके आप इस अमल को ज़रूर कर लें। अल्लाह के फजलो करम से आपके लिए रब्बे कायनात रिज़्क के ऐसे दरवाज़े खोलता है। मैं आपको बता दूं, अगर इस वजीफ़े को अपने घर के अंदर आप इस तरतीब के साथ पढ़ लें, माह रबीउल अव्वल की 11 तारीख हो, आपने इस दिन सबसे पहले गुस्ल करना है। और गुस्ल करना वैसे भी सुन्नत है। आपकी शादी के अंदर रुकावट है, कारोबार के अंदर रुकावट है, आप कर्ज से दो चार हैं, जो शख्स कर्जे में गिरफ्तार हो, कर्जा उतारना मुश्किल हो चुका हो, उस शख्स के लिए ये ख़ास अमल है। जो शख्स अपने घर की तंगदस्ती से परेशान है, हमारे घर में रिज़्क नहीं आता, अगर आए तो इसमें बेबरकती है, बेबरकत नहीं आती, और वो ख़ास कर दोस्त अहबाब जो दुश्मन जिनके पीछे पड़े हुए हैं, हासदीन के पीछे पड़े हुए हैं, वो दुश्मनों को अपने से दूर करना चाहते हैं, उनकी ज़ुबान बंद करना चाहते हैं कि वो उनकी जान छोड़ दें, वो दोस्त अहबाब इस अमल को लाजमी करें। मैं आपको बता दूं, इस अमल की जितनी भी बरकतें
میں بتاتا رہوں وہ کم ہے۔ آپ کا ہر مسئلہ اس وظیفے کے ذریعے حل ہو سکتا ہے۔ آپ کو مختلف وظائف کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم وظیفہ پڑھ پڑھ کر تھک چکے ہیں اور وظیفہ اثر نہیں کرتا، اس کا ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہوتا، اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، بہت سارے مسائل ہیں، لیکن آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے اپنے رب پر بھروسہ کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ پر ایمان رکھتے ہوئے آپ لوگوں نے یہ وظیفہ کرنا ہے۔ قرآن مجید میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اللہ پر بھروسہ کرو تو وہ اللہ ہی کافی ہے۔ قرآن مجید میں ایک اور جگہ پر ارشاد ہے، اور اللہ ہی پر بھروسہ کرو اگر تمہیں ایمان ہے۔ قرآن پاک میں ارشاد ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی بہترین کارساز ہے۔ محترم ناظرین، اللہ کے احکام اور فیصلے کے آگے سر جھکانا توکل ہے۔ اللہ پر اعتماد کرتے ہوئے اس پر اتفاق کرنا توکل ہے۔ اللہ کے وظیفوں میں اثر نہ ہونے کی وجہ آپ اللہ پر توکل نہیں کرتے۔ یہ ایک ایسا خاص اور مجرب وظیفہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ ہر مشکل کے لیے، ہر پریشانی کے لیے، ہر حاجت کے لیے، ہر کامیابی کے لیے تیر بہدف ہے۔ اور میں آپ کو بتا دوں، یہ ایسا عمل ہے کہ جس کے بارے میں حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو شخص اس کی تلاوت کرتا ہے، اس کے لیے بیت اللہ تک اللہ تعالیٰ نور ہی نور کر دیتا ہے، اور اس شخص کے لیے آسمان سے زمین تک ایک نور آتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کا خاتمہ فرما دیتا ہے۔ اس طرح غربت کا خاتمہ فرما دیتا ہے، ظالم سے نجات دیتا ہے، حمل سے حفاظت ہو جاتی ہیں۔ جو خواتین حاملہ ہیں وہ چاہتی ہیں کہ ہمارے حمل کی حفاظت ہو، وہ بھی اس عمل کو کریں۔ اسی طرح ایک بزرگ کا قول ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ربیع الاول کی 11 تاریخ کو کوئی شخص اس کو پڑھ لے، اس کے بعد صرف ایک مرتبہ یہ پڑھ لے، تو آپ کو ایک مرتبہ اس کے پڑھنے کا بتا رہا ہوں، لیکن وہ فرماتے ہیں کہ کسی ایک مرتبہ خلوص دل کے ساتھ اس کو پڑھا جائے، اس کے بعد سجدہ ریز ہو کر جس طرح ہم نماز کا سجدہ کرتے ہیں، اسی طرح سجدہ کر کے اللہ کی بارگاہ میں صرف دعا کی جائے، اپنے مقصد کے بارے میں اللہ کو بتایا جائے۔ ویسے تو اللہ تعالیٰ دلوں کے راز جانتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمارے دلوں میں موجود جو کچھ چل رہا ہے، جس مقصد کے لیے وظیفہ پڑھو گے، اللہ تعالیٰ اس سے باخبر ہے، اور فرماتے ہیں کہ اس کے باوجود اللہ کی بارگاہ میں التجا کریں کہ یا باری تعالیٰ، میرا فلاں مقصد ہے، میری فلاں پریشانی ہے، میں قرض سے ڈوب رہا ہوں، اور وہ فرماتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی ایسی صورتحال لازمی پیدا ہوتی ہے، کوئی نہ کوئی ایسی مدد ضرور آ جاتی ہے، کوئی نہ کوئی بندہ ایسا ضرور مل جاتا ہے کہ اس کا سارا قرض اسی ہفتے ادا ہو جاتا ہے، اگرچہ وہ جتنا ہی زیادہ مقروض نہ ہو۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہر طرح کی پریشانی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ محترم ناظرین، وظیفے کی طرف آتے ہیں۔ دوستو، سب سے پہلے آپ نے غسل کرنا ہے، اور غسل کے بعد پاک صاف کپڑے پہننے ہیں۔ پاک صاف کپڑے پہن کر آپ نے پیارے دوستو اس طرح کرنا ہے کہ ہلکی سی خوشبو جو بھی میسر ہو، آپ نے وہ لگا لینی ہے۔ اپنے وجود کو، اپنے جسم کو خوشبو لگا کر آپ نے قبلہ کی جانب یعنی خانہ کعبہ کی طرف منہ کر کے نماز ادا کرنی ہے۔ اس طرف آپ نے منہ کر لینا ہے، اور منہ کر کے سب سے پہلے 3 مرتبہ آپ نے درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد و آل محمد کما بارکت علی ابراہیم و آل ابراہیم انک حمید مجید۔ آپ نے سورۃ الکوثر کی اس طرح سے تلاوت کرنی ہے کہ سب سے پہلے تعوذ اور تسمیہ آپ نے 11 مرتبہ پڑھنا ہے، یعنی کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 11 بار پڑھنے کے بعد پھر دوستو آپ نے استغفار پڑھنا ہے 11 بار ہی۔ استغفار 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 11 بار پڑھنا ہے، تاکہ آپ کے تمام گناہوں کو، جن گناہوں کی وجہ سے ہم مشکلات کا شکار ہو جاتے ہیں، پریشانیوں کا شکار ہو جاتے ہیں، یہ نہیں کہ ہم پر جادو جنات ہو جاتے ہیں، کوئی بندہ ہمارے اوپر جادو کروائے، بندش کروائے، تو پھر ہی ہمارے معاملات خراب ہوتے ہیں۔ اللہ والو، ہم نے جو گناہ کیے ہوتے ہیں، ان گناہوں کی وجہ سے بھی ہم کسی نہ کسی مشکل، کسی نہ کسی پریشانی کا شکار ہو جاتے ہیں، وہ ہمارے گناہوں کا وبال ہمارے اوپر آ کر رہتا ہے۔ اس لیے جب آپ سب سے پہلے یہ کام کریں تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، تو آپ نے 11 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم، 11 بار استغفر اللہ، اور اپنے وظیفے کے اندر مسیح تاثیر اور طاقت بھی پانی ہے۔ ہر مقصد میں کامیابی کی کھلی آنکھوں سے دیکھنا چاہیے، تو صرف اور صرف اس سورہ مبارکہ کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ لیجئے۔ یہ سورہ مبارکہ ایک شخص کے ایک صحابی نے پڑھی، جبکہ اس سورت کی بلند آواز سے گھر کے اندر تلاوت کی جاتی ہے۔
تو ان کے گھر سے ہر طرح کی پریشانیاں مصیبتیں ختم ہو جاتی ہیں۔ آپ نے 11 بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، 11 بار استغفار پڑھنا ہے۔ استغفار کیوں پڑھنا ہے یہ بھی بتا دیا۔ اب سورۃ الکوثر جو سکرین پر دکھ رہی ہے، ان کلمات کو، ان چھوٹی سورت کو، قرآنی الفاظ کی جو تقدیر کو بدل کر رکھ دیتے ہیں، آپ نے ہاتھوں کی انگلیوں پر 41 بار پڑھنا ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ یہ 11 بار اور 41 بار پڑھنا ہے۔ اللہ کی طرف سے سکون اترتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس بندے پر ایسا کرم فرماتے ہیں، ایسی سکون والی زندگی نصیب فرماتے ہیں، اور بندہ پریشانیوں سے نکل جاتا ہے، غموں سے، مشکلات سے نکل جاتا ہے۔ اس لیے دوستو، آپ نے اس صورت کو استغفار کو بتائے گئے طریقے سے ربیع الاول کی 11 تاریخ کو جمعرات کے دن اور جمعرات کی رات عشاء کی نماز کے بعد تک آپ نے اس کو کسی بھی نماز کے بعد آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کی روزی کے اندر بے پناہ برکت ہوگی، بے پناہ اضافہ ہوگا، اور غربت ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی۔ اگر آپ مقروض ہیں تو ہمیشہ کے لیے قرضے سے آپ کو نجات مل جائے گی۔ اگر آپ جنات کا شکار ہیں تو انشاءاللہ آپ ہمیشہ کے لیے اس حملے سے محفوظ ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے گھر میں تنگ دستی ہے تو انشاءاللہ اس کا بھی خاتمہ ہو جائے گا۔ اس عمل کو بتائے گئے طریقے، بتائی گئی ترتیب سے پڑھنے کے بعد آخر میں اتنا ہی درود پاک لازمی پڑھے جتنا آپ نے اس عمل کے شروع میں پڑھا ہے۔ اس عمل کی اجازت کے لیے اپنا پورا نام کمنٹ باکس میں لازمی لکھیے گا تاکہ آپ کو آپ کے پورے نام کے ساتھ اجازت دی جا سکے۔ آمین۔